بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام معزز دیکھنے اور سننے والے حضرات کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں۔ اتحاف السادت للزبیدی کے اندر نقل ہے کہ لمبے ناخن شیطان کی نشست گاہ ہیں، یعنی ان پر شیطان بیٹھتا ہے۔ تو آج کل جو یہ رواج ہے بالخصوص خواتین کے اندر کہ وہ اپنے ناخن لمبے رکھتی ہیں، تو اسلام میں اس کام سے منع کیا گیا ہے، اور اسلامی کتب کے اندر یہ نقل ہے کہ لمبے ناخنوں پر شیطان بیٹھتا ہے، شیطان کی نشست گاہ ہے لمبے ناخن۔ لہٰذا اس فیشن سے بچنا چاہیے اور لمبے لمبے ناخن رکھنے سے پرہیز کرنا چاہیے۔